أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه شداء على الكفار رحماء بينهم صدق الله العظيم وقال الله تعالى في كتاب المجيد قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القرب صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف پڑھو پھر پڑھیے الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والا اللہ آدھے پڑھ رہے ہیں آدھے نہیں پڑھ رہے ہیں جو نہیں پڑھ رہے ہیں پہلے وہ یہ حدیث بھی سن لیں کہ ابن ماجہ کی روایت ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ راوی ہے توجہ کوئی نہیں ہے جہاں جہاں جو بیٹھا ہے بیٹھا رہے جہاں جو کھڑا ہے کھڑا رہے گل سرکار کی ہے ساری گل سرکار جتنے جتنے بیٹھے وہ گل کرنی ہے نہ جناب یہ مقصود یہ نہیں ہے اسٹیج یہ صوفے مقصود نہیں ہے گل مقصود ہے سنانی مقصود ہے نہ یہ مائک مقصود ہے نہ یہ سپیکر مقصود ہے گل مقصود ہے سرکار کی جہاں جہاں بیٹھے وہ کھڑے ہو بس بات سنو جلدی سے بات کریں اور پھر آپ بھی جائیں آگے لوگوں کو بات سنائیں اور آپ بھی یہ سن کر مصطفیٰ کے قریب ہوں درود شریف بھائی سارے رل کے پڑھنا ہے ذہن میں رکھیں کہ سرکار کریم نے فرمایا میرے رب نے مجھے فرمایا محبوب جی جہاں تھوڑے سے درود پڑھے گا میں انہیں 10 گنا معاف کر دیاں گا 10 درجے بڑھا دیاں گا 10 درجے بڑھا دیاں گیا یہ تو یہاں نے جی نیکیاں تو درجے ہیں لیکن ان کی بڑی گل جیڑی اخیر وچ فرمایا محبوبا مجرد علی اصلاح جو بندہ تیرے پر درود پڑھے گا میں اس پر درود بھیجوں گا سمجھ آئی جی یہ جو نوجوان کھڑے ہوئے آپ نے بتیریا سنیا نے جمیل دیا آج جمال نہیں بھی سنو یہ جو کالجوں میں اور یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے ہو اللہ اپنے محبوب پر کس درجے کا عاشق ہے کسی مسلک سے تعلق رکھنے والے بندے سے یہ پوچھو کہ وہ عمل بتلاؤ کہ ساری کائنات کا پروردگار عالم ہم پر درود بھیجنا شروع کر دے تو وہ عمل حلالی ہے اور علم والا ہے تو کہے گا کہ جب تو نے اپنا دل محمد کی طرف کیا تو اس نے اپنی رحمت تیری طرف کا دے دی ہے بس ایک ہی عمل ایسا ہے کہ خدا کی رحمت تمہیں اپنی آغوش میں لے لے گی خدا کا فضل تمہارے گھروں میں گھس جائے گا اللہ کا نور تمہارے سینے پھاڑ کے رکھ دے گا اور عمل یہ ہے کہ تم اپنے دل کا رخ مصطفیٰ کی طرف تو پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ پھر پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی السلام علیک یا سید یا رسول اللہ تسبیح تکبیریں تمجیدیں تحمیدیں تعلیلیں محامد محاسن تعریفیں ثنائیں سب رب کے لیے ہوا کو چلاتا بھی وہی ہے ابر برساتا بھی وہی ہے زمین کو پاڑ کر دانے کو پودا بناتا بھی وہی ہے پھر اس پر پھل اور پھول لگاتا بھی وہی ہے زندگی اسی کے قبضے میں موت اسی کے قبضے میں وہ اگر زندگی نہ دینا چاہے تو چلتا پھرتا بندہ بھی مردہ اور وہ اگر موت نہ دینا چاہے تو حسین کا دڑ ہو کربلا میں اور سر ہو نیزے کی نوک پر اور وہ نہ مارنا چاہے تو کٹے ہوئے سر سے بھی آیات قرآنیوں کی تلاوت لوگ سنا کرتے ہیں سب کچھ اس کے قبضہ قدرت میں وہ خود فرماتا ہے قل اللہ مالک الملک تو تل ملک من تشاء وتنزع الملک من من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب
رات سے دن کو ہم نکالتے ہیں اور دن سے رات کو ہم کھینچ لیتے ہیں زندگی اور موت ہمارے قبضے میں ہے زندے سے مردہ کو مردے سے زندہ کو نکالتے ہیں کتنی شکتی شالی ذات اگر عاشق ہوئی ہے تو مصطفیٰ پر ہوئی ایسی قوت والا رب ایسی طاقت والا رب آسمانوں والا رب زمینوں والا رب ابر برسانے والا رب ہوائیں چلانے والا رب ماں کی لہر میں ہو الذی یوسف برکم پھر ارحم میں کئی فیشا تمہاری اور میری تصویریں کھینچنے والا رب اور پھر بے جان کو جان دینے والا رب اور جاندار کو موت دینے والا رب موت والے کو پھر حیات دے کر جلانے والا رب قیامت کا مالک ساری کائنات کا خالق اگر عاشق بھی ہوا تو اپنے ہی دور پر عاشق ہو کر اس کا نام محمد رکھ لیا یہ دعا کوئی اس سے پوچھے کہ کیوں ہوا یہ تو رب سے نہیں پوچھے محبوب ایک بنایا تو کیوں بنایا اور پوری کائنات نے تکلیف کیے سردار نے کیوں کیا تعریف اس کے لیے جس نے میرے آقا کو سردار کیا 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 ہے جی ایسے سارے بولو کیا کیا ہے حضرت فرماتے ہیں آنا سید و ولد آدم سرکار نے فرمایا پوری نسل انسانیت کا سردار میں ہوں آپ نے فرمایا امام نبیوں کا امام میں ہوں آپ نے فرمایا محمد میں ہوں آپ نے فرمایا احمد میں ہوں آپ نے فرمایا باقی میں ہوں آپ نے فرمایا عاقب میں ہوں آپ نے فرمایا عاشر میں ہوں آپ نے فرمایا رؤوف میں ہوں آپ نے فرمایا رحیم میں ہوں آپ نے فرمایا قریب میں ہوں اور آپ نے فرمایا میرے رب کی قسم غفور بھی میں ہوں ان جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لي خمسه اسماء انا محمد واحمد وانا الباقي الذي يقول الله به الكفر وانا الحاشر الذي يشر الناس ولا قدم يوم القيامه وانا الحاكم الذي ليس بعده نبي او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه البخاري ومسلم بخاري ومسلم کے یہ روایت روایت اشتہار ہے راوی کا نام حضرت جبیر بن مطعم ہے حضور نے فرمایا جس کی ٹھوک کے رب نے تعریف کی وہ بھی محمد میں ہوں جس نے ٹھوک کے رب کی تعریف کی وہ محمد بھی میں ہوں جس نے کفر کے پڑھچے اڑائے وہ محمد بھی میں ہوں قیامت کے دن ساری کائنات جس کے قدموں میں سے اٹھے گی وہ محمد بھی میں ہوں اور جو ساری کائنات کا مختار ہے وہ محمد بھی میں ہوں جو پوری کائنات میں رب کے سارے خزانے تقسیم کرتا ہے وہ محمد بھی میں ہوں بھائی جب اللہ کے خزانے تقسیم کرنے والے سرکار اللہ جس کی ٹھوک کے تعریف کرتا ہے وہ بھی سرکار اللہ کی جو کرتا ہے وہ بھی سرکار پوری نسل آدم کے سردار بھی سرکار نبی و ساروں کے رسول بھی سرکار عرش کی رونق بھی سرکار قلم کی رونق بھی سرکار لوح کی رونق بھی سرکار مرحبا بن مساکر انکار رحمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال ابن اللہ اکبر آدم ابن شیسا علیہ السلام والسلام فقال يا بني تقريبا من بعدي فقلت بعمارة التقبل وربة الوسطى يا بني اني رايت اسمه مكتوب على ساق العرش وانا بين الروم والدين ثم اني تركت السماوات فنمر بالسماوات الماضيين الا وجدت اسمه مكتوبا عليه واني رايت اسمه مكتوبا على السماوات واني رايت اسمه مكتوبا على نهر الحور العين وعلى قصر الجنه وعلى ورق شجره التوبه وعلى ورق شجره سدره المنتهى وبين عالم الملائكه واقصر ذكرهم فان الملائكة تذكر في كل ساعتها. يا رسول الله. يا رسول الله. روح الأرواح ہے روح الأرواح ہے تو سرکار نور الأنوار ہے تو یہ دب کے بولو نور الأنوار ہے تو اجے بھی یہ بولے ہو میرے تلے جے کو ٹھنڈ میں اثر میں کہ شہی ہوں ایک ہوتا ہے شراب کا نشئی ایک ہوتا ہے چرس کا نشئی ایک ہوتا ہے پودر کا نشئی میں اس میں محمد کا نشئی ہوں ہاں آپ بولیں گے تو مجھے گرمی زیادہ آئے گی بولو ساری کائنات کا مختار کون ہے رب کا محبوب کون ہے رب کا معشوق کون ہے رب کا دلدار کون ہے اوے عرش کی رونق کون ہے فرش کی رونق کون ہے قبروں میں رونق کون ہے پل سراب کا مالک کون ہے قیامت کے دن کا خطیب کون ہے نیکوں کا امام کون ہے
گنہگاروں کے بخشوانے والا کون ہے؟ حامل لواء الحمد کون ہے؟ جنت کا بوا بجا کر کھلوانے والا کون ہے؟ جنت کے دروازے پر کس کا نام ہے؟ جنت کے پردوں پر کس کا نام ہے؟ اللہ کے عرش پر کس کا نام ہے؟ فرشتے کس پر سلام بھیجتے ہیں؟ رب کس پر درود بھیجتا ہے؟ نبی کس سے خیرات مانگتے ہیں؟ تو پھر بولو نا گل ساری سلام ہو سرکار پر آپ فرماتے ہیں وہ فضیلتیں میں لے کر آئے ہوں نبیوں کو بھی ہوا نہیں لگی ہوں ایرا گہرا میں تم گہرا رہ گرا گیا میں کسی کی محاربت لمبی چوڑی نہیں کرتا ہوں پر جو مصطفیٰ کا نہیں ہے وہ تو ہمارا بھی تھا ہے جی میں ہاں فقیر کا بندہ لیکن فقیری وہ بغیر نہیں کہلاتی ہے جس میں مصطفیٰ کے دشمنوں سے دشمنی نہ رکھی جائے حضور فرماتے ہیں کہ کمالات میں دیتے گئے نبیوں بھی نہیں دیتے گئے اور نبی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حدثت على الانبياء بستوت تجمع من القلم ونسبت للربا وحلت لي الغنائم وجعلت لي الارض مسجدا وطهورا وارسلت الى الخلق قافا وختم بي النبيون فرمایا جن کی گلا میں کر سکتا ہوں ماں پتر ہی نہیں جمعیا کر سکتا فرمایا جن کی گلا حضور فرمایا جن کی گلا میں کر سکتا ہوں کوئی جمعیا ہی نہیں کرنا آئے آئے میرے آل حضرت عظیم البرکت مجدد دین ملت شاہ احمد رضا فاضل بریلوی آپ فرماتے ہیں میں نثار تیرے کلام پر ملی ہوں تو کس کو زبان ہے میں نثار تیرے کلام پر ملی ہوں تو کس کو زبان نہیں ارے وہ شکن ہے جس میں شکن نہ ہو وہ میرا ہے جس کا تو صرف تو پھر رو حضور فرماتے ہیں سجور ہوں دے سانہ تب دبا چھا جاتا ہے احمد رضا فرماتے ہیں تیرے سامنے یوں ہے دبے بچے خوشہ عرب کے بڑے بڑے کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جس سمجھ میں جانے ہمارے آقا جیسا کوئی ہے ہی نکال ساری سرکار کی سلام ہو ان پر جن سے بہتر نہ کوئی تھا نہ کوئی ہے نہ کوئی آ سکتا ہے خدا کی عزت و ناموس کی قسم کھا کر میں کہتا ہوں واللہ باللہ تاللہ ثم واللہ باللہ تاللہ ثم واللہ باللہ تاللہ کہ ایمان نامی محبت مصطفیٰ کا ایمان نامی اے داڑی چھوٹی ہے تمہاری میری طرح وٹی ہے یہ ہے اسلام دا حسن ایمان نہیں دھیان رکھا ہے ایمان تو ادھر ہوتا ہے ایمان تو ادھر ہوتا ہے ادھر ہوتا ہے ادھر ادھر یہاں ہوتا ہے یہاں یہاں نہیں ہوتا یہاں نہیں ہوتا ایمان ادھر ہوتا ہے اور ایمان نام ہے مصطفیٰ کی محبت ایمان نام ہے مل کر بولو مصطفیٰ کی یہ نہ ہوگی کچھ بھی نہیں ہے یہ نماز ایمان تھوڑا ہی ہے کس نے کہا ہے روزہ ایمان ہے کوئی نماز ایمان ہے کوئی حج ایمان ہے کوئی زکات ایمان ہے کوئی ادھر چوکوں کے علماء بیٹھے ہوئے ہیں یہ سارے توجہ کر کے میں ان کے قدموں پر اپنی جان قربان کروں ایک روایت میں کہا کہ سو کی نماز نہ ایمان ہے روزے کا نہ ایمان ہے حج کا نہ ایمان ہے زکات کا نہ ایمان ہے کعبے نال محبت کا نہ ایمان ہے اور تمہیں ایک روایت تگڑی ڈونی لا کر دکھاؤ میں تمہیں تگڑی تگڑی روایتیں سناؤں گا کہ مصطفیٰ نے فرمایا اے جڑا نماز پیا پڑھتا ہے نا اے منافقاں دا پیو جے صحابہ نے کہا کہ نماز پڑھتا ہے فرمایا ایمان نماز نہیں میری محبت کا نام ایمان نام ہے مصطفیٰ کی محبت کا نام اس کا یہ مطلب نہیں کہ نماز نہیں پڑھنی نماز حضور کو اچھی لگتی ہے ہمیں بھی اچھی لگتی ہے روزہ حضور کو اچھا لگتا ہے ہمیں بھی اچھا لگتا ہے زکات حضور نے فرمایا دو تو ہم دیں گے حضور نے فرمایا حج کرو تو ہم کریں گے ہم تو روح بھی رکھتے کعبے کی طرف اگر مصطفیٰ نہ ہو سے ہمارا کیا لینا دینا ہے ہمارا تو لینا دینا مصطفیٰ سے ہے وہ فرماتے ہیں کہ ادھر آؤ ہم جائیں گے
لڑا قدر پہلے کعبے نال نہیں پہلے او دے نال جنے کعبے نوں قبلہ بنایا سمجھ آؤندی پئی اے گل دی کہ کوئی نہیں مجھے امید ہے اگر کوئی اور مکتبہ فکر کا بندہ بھی یہاں پر ہوگا تو انشاءاللہ گل اودے دل وچ بھی اترے گی اونوں پوچھ لو اونوں کہ جڑا تو چل وادیاں جو بندیاں جڑی بلا دی ہیں رہ لو رہ رہو صرف اتنی گل دا جواب دے دے اتنی گل دا کہ کدی نماز بھی ہوے روزہ بھی ہوے حج بھی ہوے زکات بھی ہوے مصطفیٰ دی محبت ہوے تو دس گمان ہے اون اتنا پوچھو کہ تو اللہ نو اڑن جان کے دس پہلے بندہ نماز پڑھتا ہے مگر کہتے ہیں حضور سے مجھے محبت نہیں ہے ایمان ایمان تو نام ہی مصطفیٰ پر مر مٹنے کا ہے نبی پر مر مٹنے کا نام کیا مل کر بولو جوانو ایمان مل کر بولو کیا ہے بندہ ایک آیا جناب اچھا تبرانی میں روایت ہے اندر بڑھایا جناب مجلس میں او دور سی ہے جائے سوائے کرام نے کہا یا جڑا ہو بندہ پہ آمدہ ہے جڑا بڑا نیک ہے حضرت ابوبکر صدیق یہ مرتبہ ہے کہ جبریل تعظیم کرتے پہلے یہ گل سن لو پھر اگلی سنا دا وا دی محبت کی نال چلانی ہے صحابہ کا ذکر بھی کردا وا انہیں بیان کر دوں میرے کلیجے کے ٹکڑو وہ بندے بھی پاس ہیں حضور کے جن کا آدم جبریل کرتا ایک مرتبہ نبی پاک تشریف فرما ہے جبریل پاس بیٹھے ہوئے دونوں آپس میں بات چیت کر رہے ہیں جبریل امی اور سمجھ لگتی بھی ہے نا دونوں آپس میں گلا کر رہے ہیں او دروازے پر داخل ہوئے حضرت ابوبکر صدیق حضرت جبریل ہے مفتی گروپ سبحان اللہ کون آیا بچوں جبریل نے صدیق نے میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں ذرا تعظیم کرو جن جی بریلوی ایسے ہوتے ہیں ہوں لاؤ فتوا جبریل تو جبریل اٹھ کے کھلوتا کیوں ہاتھ بدلے کیوں جبریل تو بریلوی ہو نہ ہو پر بریلوی بریلی والے کا عقیدہ جبریل والا ہے